गर्मी के मौसम में आपने सफ़र किया और यहाँ तक पहुँचे। आपकी ये मोहब्बत और ये प्यार और ये ताल्लुक़ सदा सलामत रहे और ये खूबसूरत यादें हमेशा हम और आपके साथ रहें। कुछ लम्हे हम सब ने मिलकर बिताए और कुछ तैयारियाँ की, कुछ बातें की। क्योंकि उस मुबारक के हवाले से सेक्रेटरी जनरल साहब आपसे गुफ्तगू कर रहे थे, पहले भी आपकी मीटिंग हो चुकी है। जो रिपोर्ट उन्होंने सुनाई बड़ी मुसरत हुई कि आप दोस्तों ने हज़रात खुलफ़ाए किराम, मुबल्लिगीन और जमात इस्लाम मुस्लिमीन और रूहानी तबका जमात, जमीयत उलमा दाहिलिया, उन सब ने मिलजुल के इन इंतज़ामात को पाए तकमील तक पहुँचाने का आज़म किया है। और जो एक माली ताउन दरकार है वो भी आपके सामने आ चुका है। तो उसके लिए दोस्तों ने वायदे किए हैं और उन्होंने अपना ताउन लिखवाया है, पेश किया है। उन सब का बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह। और उस मुबारक के निकात का एक बड़ा मरहला होता है, आप सब लोग जानते हैं। और जितने मेहमान आते हैं वो हमारे लिए बड़े अहम होते हैं। और मेहमानों के इंतज़ामात जितने भी हम अच्छे कर सकें, जो भी हमारे बिसात में है, वो हमारा अहम मकसद है, कर्ज़ और आयत है मेहमानों के लिए आसानी। इतने सारे मेहमान आते हैं, उनकी बैठने की जगह, उनकी लेटने की जगह, उनकी नमाज़ पढ़ने की जगह, उनकी खुराक और लंगर, उसके इंतज़ामात, फिर वज़ू के इंतज़ामात, फिर साउंड सिस्टम के इंतज़ामात, ये सारी चीज़ें आजकल के मौजूदा हालात में ज़रूरी हो गई हैं। अब उस ज़रूरतों को पूरा करना पड़ता है। तो इस हवाले से आप दोस्त दिल खोल कर इसमें मदद करें और ताउन करें और बढ़ चढ़ कर। होना तो ये चाहिए कि अगर किसी ने कुछ डिजिट्स लिखवाए हैं तो वो उससे भी बढ़ कर दें। हम यहाँ छोटी उम्र में मदरसे में हम मिलाद की महफिल करते थे, फिर आपस में हम जो है वो फंड कलेक्शन करते थे। तो उसमें यही होता था, तलबा होते थे तो कोई 10 दे रहा है, कोई 15 दे रहा है, ये 21 की बात होगी। तो फिर उसमें वो लोग बड़े बहुत नुमाया और प्यारे लगते थे जो 20 लिखवा के 20 रुपये लिखवा के 25 रुपये दे देते थे। तो हम बहुत खुश होते थे। एक महदूद इंतज़ामात होते थे तलबा के लिए, कभी गाँव वाले आ जाते थे, वो 20 लिखा के 5 ऊपर डाल देते थे। तो हमारा दिल इतने से इतना हो जाता था, नहीं देखो तो हम उस प्रोग्राम को और अच्छा बनाएंगे, मिलाद शरीफ के महफिल को और बेहतर बनाएंगे। तो उम्मीद है कि आप अहबाब ने जो भी अपनी तरफ से खिदमत पेश की हैं उसमें और भी इजाफा करके आप पेश करेंगे और इंशाअल्लाह इसकी बरकतें और फ़ायदे हमें हासिल होंगे। जब इतने मेहमान आएंगे तो उनको देखकर, उनकी आसाइश को देखकर, उनकी खुशी को देखकर हमें बड़ी मसरत होगी। सबसे पहली बात जो उस मुबारक के हवाले से दोस्तों से आवाज़ समझ आ रही है, उस मुबारक के हवाले से जो अहम तरीन बात है वो है सलामती हमारे मेहमानों की। ये बड़ी अहम है, बहुत अहम है। तो इस हवाले से जो भी मुतल्लिक़ दोस्त हैं, जो ग्रुप हैं और अल-खादमीन बतौर ख़ास और दीगर अहबाब जो हमारे मेहमान गिरामी की सिक्योरिटी, सलामती, उनके जान की, उनके माल की, उनके जेब की और दीगर चीज़ों को नज़र में रखते हैं और बेहतर बनाते हैं, उनको ख़ुसूसी ताकीद है कि आप पहले से मुकम्मल मनसूबाबंदी करके, प्लानिंग करके आए और इसके लिए मीटिंग्स करें। और सिक्योरिटी के हवाले से जो आप खिदमत सरअंजाम देते हैं, खादमीन हैं या जमात इस्लाम मुस्लिमीन के मरकज़ी अहदेदारान हैं, हमारे तलबा जमात, जमीयत उलमा दाहिलिया, तो
سب مل جل کر آپس میں اگر ضرورت محسوس ہو تو ایک تبلیغ بنائے. پہلے تو جو آپ کا طریقہ کار ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں، مجھے اس وقت اس چیز کی ساری تفصیلات ذہن میں نہیں آ رہی ہیں. جو بھی طریقہ کار ہے اس کو بہتر بنائیں، کوآرڈینیشن باہمی تال میں بہترین ہو کہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں کوئی ہڑبونگ نہ بچے اور کوئی پریشانی نہ ہو. تو یہ خصوصی تاکید ہے الخادمین کہ آپ بہتر بنائیں. اور پھر اندر خواتین الخادمات کے حوالے سے خواتین آتی ہیں، حالانکہ یہ گزارش کی جاتی ہے کہ اندر محدود انتظامات ہیں اور ممکن نہیں ہے، تو آپ کے لیے تو پروگرام آن لائن بھی چل رہا ہوتا ہے، تو گھر میں بیٹھ کر بھی ان کو دیکھ سکتی ہیں. لیکن خواتین اپنے شوق سے آتی ہیں تو پھر ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان کے انتظامات بہتر ہو. لاسٹ ایئر جو کمی کوتاہی ہوئی تھی اس بارے میں دوستوں سے تفصیلی گفتگو مسلسل ہوتی رہی ہے. تو خواتین کا انتظام بہتر بنانے کی شدید ضرورت ہے. ان کا پنڈال اچھا ہو، ان کی رہائش، بیٹھنے کی جگہ، لائٹنگ، پانی، بجلی، معقول بندوبست ہو. پھر اس میں سیکیورٹی، اب الیکٹرک وائرنگ جا رہی ہے تو اس میں جو بھی احتیاطی تدابیر ہم ملحوظ رکھ سکتے ہیں ضرور رکھیں. اور خادمات کو بھی الرٹ کریں، ان کو سمجھائیں کہ اللہ نہ کرے کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو ان کو کیا کرنا ہے. تو آپ نے خادمین کو بھی اس ایمرجنسی کے لیے تیار رہنا ہے. بلک جیسے مسجد میں ہم بیٹھے ہوتے ہیں یا ایک دن پہلے اس مبارک ہو رہا ہوتا ہے، یعنی کہ آخری محفل اتوار کو ہوتی ہے، تو ہفتے کو کوئی ایک ریہرسل ہو جائے کہ بھائی کوئی ایمرجنسی ہوگی تو آپ کیا کریں گے. اس میں محدود لوگ ہوں گے جو اتوار کو سنڈے کو دوست آتے ہیں، ہفتے کو کم لوگ ہوں گے یا جمعے کو کم لوگ ہوں گے کہ ریہرسل ہو جائے تاکہ پتہ چلے کہ آپ ایمرجنسی میں کس طرح اپنی جان کی اور ان کی جان کی حفاظت کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں ہم ملحوظ رکھیں گے اور بہت ضروری ہے. اور جو آپ احباب مبلغین ہیں، خلفاء ہیں، وہ بھرپور طریقے سے کوشش کریں. جو کورس شریف ہو رہا ہے تو ایک پیغام بھی ہم پہنچا رہے ہوتے ہیں، ایک میسج جا رہا ہوتا ہے. تو نئے لوگوں کو دعوت دیں، پرانے لوگوں کو لے کر آئے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لے کر آئے. اور اس کے لیے آپ کو نکلنا پڑے گا. خلفاء کو، مبلغین کو محنت کرنی پڑے گی اور لوگوں کو تیار کرنا پڑے گا. بسوں کا انتظام کرنا پڑے گا. بسوں کے انتظام کے حوالے سے جو بھی احباب بس بک کروا رہے ہیں تو وہ بس کی صورتحال کو اچھی طرح دیکھیں کہ وہ ٹھیک ہو. اور پھر اس کے ٹائر کو دیکھیں کہ ٹائر ٹھیک ہونے چاہیے. ایسا نہ ہو کہ کوئی ٹائر بہت کمزور ہو اور خدا نخواستہ اتنے سارے لوگ ہوں اور پھر وہ ٹائر کو کوئی مسئلہ ہو جائے. اور پھر اس کی بریکنگ سسٹم وہ ٹھیک ہونی چاہیے. تو جو بس بک کروا رہے ہیں تو ان چیزوں کا دھیان رکھیں. اور ڈرائیور جب سیٹ پر بیٹھے تو اس کا آرام پورا ہو چکا ہو اور وہ ان کی رفتار کا بھی آپ پر نظر رکھیں. آج سفر کرتا ہے ڈرائیور، گاڑی چلاتا ہے تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کتنی رفتار سے جا رہا ہے. اگر کبھی اس کی رفتار بڑھ جائے تو ہم اس کو بول دیتے ہیں کہ بھائی کوئی جلدی نہیں ہے. اس تیز رفتاری سے 5 منٹ کا فرق پڑے گا، 10 منٹ کا، تو یہ کوئی بڑا فرق نہیں ہے. اس سے زیادہ فرق یہ چیز ڈالتی ہے کہ ہم سلامت رہیں اور ٹھیک رہیں. تو ڈرائیور کے ساتھ ایک الرٹ اور چست چالاک بندہ بیٹھا ہو، وہ دیکھتا رہے کہ کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ ہمارے جو آنے والے مہمان ہیں ان کو کوئی تکلیف پہنچے. انشاءاللہ آپ اپنی کوششوں کو جاری رکھیں اور اپنے محنت کو جو بھی ایک جماعت کا ایک پیغام ہے اس کو آپ کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو خیر دے. بہت شکریہ.